देखिए जी, अमेरिका की जो ये सिर्फ एक कहते हैं ना फजाई बर्तरी की जो एक मिथ थी वो भी शटर हुई है। बहुत सारी मिथ शटर हुई हैं। उनकी इंटेलिजेंस फेलियर कितना ज़्यादा हमें नज़र आ रहा है। 2 दिन तक इनका पायलट जो है वो उस बयाबान इलाके में फंसा रहा और इनको 2 दिन में 3 ऑपरेशन करने पड़े उसको एक्सट्रैक्ट करने के। लेकिन मेरा सवाल अपनी जगह वहीं पर खड़ा है और सवाल ये है कि वो पायलट कहाँ है, जरा उसका नाम तो बता दें, उसकी पिक्चर तो दिखा दें। तो जरा हमें कहते हैं ना, क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप ने इस कदर ज्यादा बातें कही और बदली हैं, इतने सच झूठ अमेरिका ने बोले कि हम इनकी बात पे यकीन करने को अब फ्रैंकली स्पीकिंग तैयार नहीं है। अच्छा, अब जरा आपको बताते हैं कि पाकिस्तान जो सिफारती कोशिशें कर रहा है, बैक चैनल डिप्लोमेसी कर रहा है, उसके बाद इस्लामाबाद अकॉर्ड्स के नाम से एक फेज़ 1, फेज़ 2, 3 फेजेस के ऊपर मुश्तमिल एक डॉक्यूमेंट भी सामने आ रहा है, उसकी डिटेल्स भी सामने आई। लेकिन आपको ये बता दें कि ये कोशिशें तेज़ क्यों हो रही हैं, क्योंकि ट्रंप ने डेडलाइन दी हुई है और ये ट्रंप की कोई 7वीं डेडलाइन है। ये एक, मैं आपको थोड़ी टाइमलाइन रिविजिट करवा दूं। पहली डेडलाइन ट्रंप ने दी 22 मार्च को, उसके बाद 26, फिर 27 मार्च, फिर 4 अप्रैल, फिर 5 अप्रैल, फिर 7 अप्रैल और 7 अप्रैल को दोबारा फिर ट्रंप ने कहा कि अब वेडनेसडे को जो है वो तमाम तर मैं फिर स्टोन चीजें भेज दूंगा ईरान को। लेकिन ये वाली जो डेडलाइन है ना, ये थोड़ी सी हमें जरा खतरनाक लग रही है, क्योंकि इनको लग रहा है कि इन्होंने जो अपना पायलट एक्सट्रैक्ट कर लिया है ना, जो ये कह रहे हैं, तो बस फिर पता नहीं है क्या कर सकते हैं। अब जाहिर है जब आप ये किसी मुल्क को धमकी लगाएंगे कि हम आपका सिविल इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह करेंगे, आपके पावर प्लांट को तबाह करेंगे, आपके ब्रिजेस को तबाह करेंगे, तो जाहिर है वो कंट्री जो है वो थोड़ा सा खौफ का शिकार भी होगी। ये वॉर क्राइम्स में आता है, टू बी ऑनेस्ट। जितने भी कन्वेंशन है यूनाइटेड नेशंस के, जेनेवा कन्वेंशन के, कहीं भी सिविलियन इंफ्रास्ट्रक्चर को निशाना नहीं बनाया जाता। और जैसे कि चिश्ती साहब भी कह रहे थे, ना ही आपकी फौज इस बारे में ट्रेंड होती है कि वो जो है इन सिविल इंफ्रास्ट्रक्चर को, सिवाय इसराइल की फौज के, सिवाय इसराइल की फौज के, जिनका शायद पहली ट्रेनिंग उन्हें दी जाती है कि सिविलियंस को कैसे मारना है। आई थिंक दुनिया भर की फौज में ऐसी ट्रेनिंग कहीं नहीं। डोनाल्ड ट्रंप लेकिन इस बात के ऊपर ना डिटर्मिन्ड है कि मैंने ईरान को स्टोरेजेस में भेज दूंगा अगर ईरान ने ये स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज ना खोला वेडनेसडे 8 PM ईस्टर्न टाइम तक। मुज़ाकरात आ जाते हैं जी। ट्रंप क्या कह रहे हैं? अच्छा, मुज़ाकरात की भी बात कर रहे हैं। वो कहते हैं नायब सदर जेडी वेंस के दोस्तों के ताउन से मुज़ाकरात कर रहे हैं। सारा कुछ जेडी वेंस पर डाल दिया है और ज़राए के मुताबिक अमरीका ईरान अमन मुआहिदा हतमी मराहिल में दाखिल हो गया है। लेकिन अगर डोनाल्ड ट्रंप ऐसी धमकियां ना लगाएं तो बात बड़े अच्छे से आगे बढ़ सकती है। अच्छा, अमरीका ईरान मुमकिन अमन मुआहिदे की बातचीत में नताइज का इम्कान है और अमरीका और पाकिस्तान के आला तरीन ओहदेदार अमन मुआहिदे के लिए कोशा नजर आ रहे हैं। अच्छा, जेडी वेंस ज्यादातर औकात पर्दे के पीछे रहकर सालिसों से राब्ते में हैं, ऐसा उन्होंने बताया डोनाल्ड ट्रंप ने। इतवार की रात जेडी वेंस पाकिस्तान के फील्ड मार्शल आसिम मुनीर से भी राब्ते में रहे। पाकिस्तान सालिसी अमल में अहम किरदार अदा कर रहा है और 45 रोज़ा जंग बंदी की तजवीज़ पर गौर हो रहा है। 45 रोज़ा, अच्छा ये कुछ जगहों पर 15 to 20 डेज। जाहिर सी बात है, पहले एक आर्जी जंग बंदी होती है, फिर उसके बाद थोड़ी वो लॉन्ग टर्म जंग बंदी होती है और उसके बाद फिर तब तक मुज़ाकरात हो जाते हैं। लेकिन ईरान ने ये कह दिया है कि हम आर्जी जंग बंदी होगी तो हम अपना हुर्मुज़ को नहीं खोलेंगे। ईरान अपनी जगह जो उन्होंने सारे अपने मुतालबात रखे उस जगह खड़ा है। डोनाल्ड ट्रंप से पूछा भी गया था, कहने लगे कि देखेंगे नताइज क्या आते हैं इन मुज़ाकरात की। बात कर लेते हैं जी, साबिक सेक्रेटरी खारजा जौहर सलीम हमारे साथ हैं। थैंक यू सो मच जौहर साहब ज्वाइन करने के लिए। सबसे पहले तो बताइएगा, पाकिस्तान के साथ दीगर ममालिक भी और पाकिस्तान की जो कोशिशें हैं वो बड़ी स्टैंड आउट करती हैं सारी सूरत हाल में कि जंग रुक जाए, किसी तरह अमन का माहौल बन जाए, सीज फायर की तरफ तो आए। लेकिन दोनों जानिब से हम देख रहे हैं लचक का उस तरह मुजाहिरा नहीं किया जा रहा है। इस वक्त एज वी स्पीक नाउ ये जो इस्लामाबाद अकॉर्ड है ये कहाँ स्टैंड करता है? अब तक क्या पेशरफ्त हुई है? कोई खातिर खा पेशरफ्त हुई है सारी सूरत हाल में? देखिए, अभी तक पेशरफ्त तो जाहिर है यही है कि दोनों साइड्स जो हैं उनके साथ पाकिस्तान इंगेज्ड है और पाकिस्तान ने एक फ्रेमवर्क भी बनाया जिसमें कि चाइना की तायद भी है। बिकॉज इससे पहले पाकिस्तान ने, और मैंने कहा भी था कि चाइना का रोल आगे इम्पोर्टेंट होता जाएगा, इसलिए कि उनका सबसे ज्यादा स्टेक भी इसमें है बड़ी ताकतों में से, और सबसे ज्यादा उनकी लेवरेज भी है ईरान पे। तो साथ ही इजिप्ट और तुर्किया भी इसमें शामिल हैं। उस लिहाज से ये बहुत ही एक अच्छा इनिशिएटिव तो है। लेकिन मसला ये है कि दोनों साइड से अभी लचक नहीं दिखाई जा रही उस किस्म की जिसकी जरूरत है। और देखें, ये इस वक्त एक बहुत ही क्रिटिकल जंक्चर पे ये सारी जो सिचुएशन है वो है, क्योंकि अगर ये आज जिस तरह उन्होंने डेडलाइन दी है, अगर वो वाकई उसके बाद नहीं मानते, और अभी तक तो ईरानी इंडिकेशन नहीं दे रहे कोई इस किस्म की कि वो अपने बेसिक जो मुतालबे से दस्तबरदार हो जाएंगे। और वो आपने सही कहा, उनका यही है कि जी हम तो परमानेंट कोई चीज़ चाहते हैं, हम टेम्पररी उस पर नहीं आएंगे सीज फायर पे।
اور آپ نئے ہرمز نہیں کھولیں گے. جبکہ پاکستان یہ چاہتا ہے کہ دیکھیں سب سے پہلے یہ جو ہے نا ایک سیسیشن آف ہاسٹیلٹیز تو ہو, جو چائنا اور پاکستان کے اعلامیے میں بھی کہا گیا تھا, کیونکہ اس کے بعد جو ہے نا وہ ایک فائٹ ٹاک میں تو چیزیں نہیں نکل رہی, تو پھر ظاہر ہے کہ پہلے ایک پاز تو ہو اور اس سے بعد مذاکرات ہوں ڈیٹیل میں, تو جو کہ ایک اچھا فارمولا ہے. دیکھیں غزہ میں بھی یہی فارمولا ایونچولی کام کیا تھا. لیکن اب اگر مسئلہ یہ کہ یہ نہیں مانتے جو ہے دونوں سائڈز ان سے لچک نہیں دکھاتے مزید, اور بات نہیں بنتی, اور پھر اگلا جو فیز آئے گا جو کہ انکنٹرولڈ ایسکلیشن کا فیز ہوگا, وہ بہت ہی زیادہ خطرناک ہے. کیونکہ اس فیز میں کیا پھر یہ دھمکیاں دونوں طرف سے کیا آ رہی ہیں. اگر امریکنز ان کے پاور پلانٹس ڈسٹروائے کرتے ہیں, ان کے باقی برجز ڈسٹروائے کرتے ہیں, انفراسٹرکچر, ایرانی ان ریٹیلیشن وہ خلیجی ممالک میں پاور پلانٹس اور پھر اس کے بعد آئل انسٹالیشنز ڈسٹروائے کرتے ہیں, اور وہی آئل انسٹالیشن ہم دیکھ رہے ہیں پیٹروکیمیکلز پلانٹ ایران میں بھی ڈسٹروائے کیے گئے ہیں. وہ آئل انسٹالیشنز اگر تباہ کرنی شروع کر دیتے ہیں, آئل اینڈ گیس, تو پھر یہ ڈسٹرپشن جو ابھی دیکھ رہی ہے دنیا, اور اس کی وجہ سے اتنا بڑا ایک معاشی طوفان آیا ہوا ہے, وہ تو دیٹ ول پیل ان کمپیریزن, بیکاز پھر تو جو ہے نا وہ مطلب ایک ٹیمپرری ڈسٹرپشن نہیں ہوگی, وہ تو آلموسٹ سالوں پہ محیط ایک جو ہے نا بندش ہو جائے گی, کیونکہ یہ کیپیسٹی پھر آپ دوبارہ سے نہیں بنا سکتے اتنی جلدی, اس میں تو سالوں سال لگتے ہیں. تو اس کا تو ایک ایسا ڈیوسٹیٹنگ ایفیکٹ ہوگا گلوبل اکانومی پہ کہ ہم ریسیشن میں نہیں, ہم تو ڈپریشن جو ہے نا دنیا ایک اکنامک ڈپریشن میں جا سکتی ہے. ایک انرجی کرائسس نہیں صرف فیس کرے گی, ایک فوڈ کرائسس فیس کر سکتی ہے. تو میرے خیال ہے اس کے جو ہے نا اس پہ رسک جو ہے وہ انکیلکولیبل ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان اپنی جو سفارتی کوششیں ہیں وہ تیز کر رہا ہے. جے ڈی وینس بھی پاکستان کے ہمارے جو فیلڈ مارشل ہیں عاصم منیر صاحب, ان کے ساتھ رابطے میں رہے اتوار کی رات, اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ ابھی جو رابطے ہیں ٹیلی فونک رابطے ہیں یہ تیز ہوتے جا رہے ہیں, نہ صرف امریکہ کے ساتھ بلکہ اور پورے جو خطے کے ممالک ہیں جی سی سی کنٹریز ہیں ان کے ساتھ بھی. اسلام آباد اکارڈز کے ایک ڈاکیومنٹ سامنے آ رہا ہے, اس میں پھر ایک فیز 1 ہے, فیز 2 ہے, جس میں افیکٹو پہلی چیز یہ کہ افیکٹو اینڈ امیڈیٹ سیز فائر ہونا چاہیے, اور اس کے بعد پھر اسٹریٹ آف ہارمز کی اوپننگ کے حوالے سے بات بھی ہو رہی ہے. بٹ اگر دونوں طرف سے دونوں فریقین دونوں پارٹیز لچک نہیں دکھا رہی سر, تو وہ کون سا ایسا نقطہ ہو سکتا ہے جہاں پر ان دونوں پارٹیز میں سے کسی ایک کو, تو ظاہر سی بات ہے کسی ایک جگہ پر تو آنا ہی آنا, فلیکسیبلٹی تو دکھانی پڑے گی, کون سا ایسا پوائنٹ ہو سکتا ہے جہاں پر دونوں پارٹیز میں سے کوئی ایک پارٹی تھوڑی بہت فلیکسیبلٹی دکھا سکتی ہے, کیونکہ ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے بات جو ہے وہ ٹیبل پہ بیٹھ کے سالو ہونی ہے. اب دیکھیں اب نئے ہرمز اس وقت کرٹیکل ہے, ایک تو سیسیشن آف ہاسٹیلٹیز کے ساتھ ظاہر ہے اس پہ میں سمجھتا ہوں کہ ایران کو لچک دکھانی ہوگی. اسی طرح امریکنز کو بھی جو ہے نا میرے خیال ہے وہ بھی تھوڑا سا اتنی زیادہ تھریٹننگ لینگویج سے ان کو تھوڑا سا جو ہے نا اس پہ آنا ہوگا, ایک ڈپلومیٹک نارمز کے اندر آنا ہوگا. اچھا دیکھیں اس میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو چائنا کا رول ہے, جس میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں, وہ بہت اہم ہے. ان جیسی لیوریج کسی کے پاس نہیں ہے ایران کے اوپر. پھر رشیا کا رول بھی آگے انکریزنگلی امپورٹنٹ ہوگا, بیکاز یہ دونوں ملک جو ہیں یہ چائنا کے اسٹریٹجک پارٹنرز بھی ہیں. اور یہ جنگ جو ہے, جس طرح میں پہلے بھی کہا تھا کہ اس جنگ کے جو دیکھیں ویریس ڈائمینشنز ہیں, اس میں ایک پہلو یہ بھی ہے, ایک تو یہ چلیں ایران کو جس طرح وہ کرنا چاہتے ہیں کنٹین, وہ تو ہے, اسرائیل کی بھی بڑی خواہش ہے, وہ امریکہ بھی چاہتا ہے کہ ایران کی جو ہے نا یہ جو اسٹریٹجک ان کی انٹرسٹ ہے اس ریجن میں, ان کی جو پاور پروجیکشن وہ ختم ہو. لیکن ساتھ ہی ساتھ اس کا یہ ڈائمینشن بھی ہے کہ وہ یہ بھی چاہتے ہیں کہ چائنا کی جو ان کی کنٹینمنٹ پالیسی ہے اس کا بھی ایک حصہ تھا, کہ اگر وہ ایران کو جو ہے نا لیٹ سے کہ اس میں سے اس آربٹ میں سے نکال لیتے, یا اگر نہیں نکالتے تو پھر ایران کی کیپیسٹی وہ میسیولی ڈیگریڈ کر دیں, تو اس کو ان کو جو چائنا کی کنٹینمنٹ پالیسی ہے اس میں بھی ایک اسٹریٹجک ان کو اس میں فائدہ ہوتا ہے. تو وہ ایلیمنٹ چونکہ ہے, اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ چائنا اور رشیا کا رول آگے اور امپورٹنٹ ہوگا. یہ دیکھیں یہ مذاکرات ایک کرٹیکل فیز میں ہیں. لیکن جارج صاحب اس وقت جو امیمنٹ تھریٹ ہے ہمارے سامنے, وہ آج کی جو دی گئی ڈیڈ لائن ہے ڈونلڈ ٹرمپ کی, کہ میں اسٹون ایجز میں بھیج دوں گا, میں پاور پلانٹ تباہ کر دوں گا, میں سول انفراسٹرکچر تباہ کر دوں گا. امریکن کانسٹیٹیوشن میں 25th امینڈمنٹ بڑا امپورٹنٹ ہے, اور اگر پریزیڈنٹ اس طرح بیہیو کرے جیسے کہ ہمیں نظر آ رہا ہے, آپ ان کی ٹویٹ دیکھیں, آپ ان کے بدلتے بیانات دیکھیں, ان کے کانگریس مین ان پہ شک و شبے کا اظہار کر رہے ہیں, پیٹ ہیگسیت کس طریقے سے ان سے سوالات کیے جا رہے ہیں جب سیشن ہوتے ہیں وہاں پر. آپ کو لگتا ہے کہ یہ کسی بھی طریقے سے انووک ہو سکتی ہے, یا پھر لوگ بیٹھ کے پہلے یہ دیکھیں گے کہ کتنی تباہی کر سکتے ہیں؟ خدا نہ خواستہ اگر ڈونلڈ ٹرمپ جو وہ دھمکی دے رہے ہیں وہ کر بیٹھتے ہیں تو دنیا کا تو ٹوٹلی منظر نامہ چینج ہو جائے گا. آر وی ویٹنگ فار دیٹ؟ اس سے پہلے کیا آپ سمجھتے ہیں کچھ ایسا ہو سکتا ہے؟ جی میں نہیں سمجھتا کہ وہاں پہ 25th امینڈمنٹ اس طرح سے انووک ہوگی, یا اسے اگر جو انووک کرنے کی کوشش بھی کرتا ہے تو اس کو کوئی کامیابی ہوگی.
ٹرمپ وہاں پہ جو ہے نا ان کی جو کور کانسٹیٹوئنسی ہے وہ ان کو سپورٹ کر رہی ہے ابھی بھی. ریپبلکن پارٹی پہ ان کا کنٹرول ہے, ریپبلکن پارٹی کو میجورٹی ہے دونوں ہاؤسز میں. تو امریکہ میں تو انلیس کے بات اسے بہت ہی آگے بڑھ جائے ان پہ وہ پریشر جنریٹ نہیں ہوگا. میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت جو ہے نا امریکہ کے اندر وہ مینج کر سکتے ہیں چیزیں. ان پہ پریشر اب جو ہے نا یہ چائنا اور رشیا اور اس طرح کی جو پاس بیچ میں آئیں گی اس کے آنے سے ایک مزید جو ہے دونوں ملکوں پہ, ایران پہ بھی اور امریکہ اسرائیل تو اکٹھے ہیں ظاہر ہے, رائٹ تو ان پہ زیادہ پریشر آ سکتا ہے. اور پھر باقی ملکوں کی طرف سے بھی, کیونکہ دیکھیں بہت سے اور ملک بھی انوالو ہیں اس میں. آل رائٹ. اور امریکہ میں تھوڑا سا ان کو یہ ہے کہ وہ کیونکہ وہاں پہ نومبر الیکشنز ہیں تو وہ یہ نہیں چاہیں گے کہ یہ چیز بہت زیادہ ڈریگ کرے اور پھر وہ اس پہ کوئی کسی طرح سے اثر انداز ہو. 25th امینڈمنٹ کو میں نہیں سمجھتا اہم ہے اس وقت. ٹھیک ہے, بہت شکریہ جوہر سلیم صاحب, آپ نے پروگرام وقت نکالا. یہ اتنی ساری سچویشن اور ڈونلڈ ٹرمپ کا پل میں تولا پل میں ماشا, ان کی کچھ سمجھ ہی نہیں آ رہی کہ وہ کس طرف کس ڈائریکشن میں جانا چاہ رہے ہیں.